السلام علیکم سارے بھراواں کی حال چال ہے ٹھیک ٹھاک ہو اج ساڈے دوست آئے ہیں جناب بنو تو اے جناب عرفان بھائی فخر بنو تو ساڈے جناب برا اے چھوٹے عزیز آئے ہیں ماشاءاللہ تے چاول بنا رہے ہیں وی آئی پی پلاؤ بنا رہے ہیں اچھا یہ پانی نیچے ڈال دیں یا ادھر رکھنا ہے نہ نہ ڈالو مت زمین پہ ڈال دینا نہیں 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 ادھر ڈالنا اچھا اچھا پھر ضائع نہیں کرنا ہم ضائع کرنے والے نہ ضائع نہیں کرنا یہ ماشاءاللہ مسکین بھائی آج ہم کو پلاؤ کھلا رہے ہیں بنا کے عرفان بھائی آپ بھی کوئی چیز کھلاؤ گے کہ بس صرف کھانے والے ہو آج ہم صرف کھائیں گے اچھا آپ کھانے والے ہو یہ ماشاء اللہ ادھر سے ڈال دی ہے کلوز اچھا یہ علی بھائی آئے ہیں اسلام آباد سے ماشاء اللہ یہ ہمارے ماشاء اللہ سب کی جگہ نماز پڑھ رہا ہے ہمارا ہاں صبح سے آئے ہیں ماشاء اللہ ساری نمازیں پڑھی ہیں ابھی ظہر کی پڑھی ہے ابھی عصر کی پڑھ رہا ہے ماشاء اللہ بہت مومن بندہ ہے بس سبزی بھی دے کے آتا ہے ماشاء اللہ